को भी जगह दो सबसे पहले कराची बार के और हमारे जो प्रिंट मीडिया इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के दोस्त यहाँ पर मौजूद हैं उन सबको वेलकम भी करता हूँ। और ये इशफाक साहब सीनियर एडवोकेट के लाहौर से पूरे पाकिस्तान में वकालत करते हैं और अपने प्रोफेशनल कंडक्ट की वजह से भी जाने जाते हैं। इसी तरीके से हमारे कराची बार के जो मेंबरान हैं वो भी हमेशा अदा किए के अंदर एक खुशबू के साथ बाइमी इत्तेफाक के साथ यूनिटी के साथ जो हम चीज़ें पिछले कुछ एक साल के अंदर लेके चल रहे हैं उसमें एक चीज़ बड़ी मायानाज सामने आई कि 17 साल के बाद वकील पूरे मुल्क के अंदर हर एक इशू कहीं पे भी हो तो वो एक साथ खड़े हुए हैं। हम बहैसियत कैबिनेट और बहैसियत वकील एक बड़े वसूख से समझते हैं और अमली तौर पे भी उसको हमेशा सपोर्ट करते हैं कि कोर्ट्स प्रोफेशनल कंडक्ट की जगह है और कोर्ट्स के अंदर तमाम चीज़ों को प्रोफेशनली डील करने के लिए हमें खुद एक ऐसा एनवायरनमेंट बनाना है जिसको कभी भी ये कोई ना सोचे कि एक्सेस टू जस्टिस नहीं है। इसमें कुछ ऐसे मामला अगर सामने आ जाते हैं उसके अंदर सबसे पहले तो देखें मैं एक चीज़ का कायल हूँ कि लीगल प्रैक्टिशनर्स एक्ट के अंदर उन तमाम चीज़ों को भी हमें सबसे पहले ऑप्ट करना होगा कि जिसके अंदर अगर कोई भी इंसाफ के उसूल के लिए आ रहा है तो उन तमाम चीज़ों को आलायकार ना लाए और उसकी कोई प्रमोशन ना हो। इट अप्लाइज ऑन द लिटिगेट्स एंड द एडवोकेट्स। वो तमाम चीज़ें हमारे अपनी इंटरनल वर्किंग की और मैं समझता हूँ उसको हमने आगे कोड ऑफ एथिक्स में सपोर्ट भी करना है और न एजुकेट करने के बजाय अब उसको प्रिंसिपली अप्लाई करने की ज़रूरत है जो थोड़े बहुत लिखना है। एक नाखुशगवार अगर इवेंट इस तरह का कुछ आया है तो वो सिर्फ और सिर्फ लैक ऑफ कम्युनिकेशन की वजह से आया। बार एसोसिएशन या अशफाक की भी ऐसी है जैसे हमारे तमाम मेंबरान की है वो लाहौर में हो इस्लामाबाद में हो बार काउंसिल्स हो। हमें सबसे पहले रिजॉर्ट अपने बार में करना है क्योंकि ये आपका ही घर है। हम काला कोट पहनने के बाद हर एक बार को अपना ही घर समझते हैं। तमाम कोर्ट्स आपकी हैं। आज मैं ये समझता हूँ कि कराची बार में आमिर नवाज वडाइस ने रिहान मलिक साहब ने साकिब सूनो मेरे बड़े अच्छे दोस्त हैं उनकी पूरी फर्म से हम सब जुड़े हुए थे। मेरे जो कराची बार के मेंबरान हैं फतेह साहब हैं उनके दोस्त सीनियर अकाबरीन ने इस बात को ज़रूरी समझा कि कोई ऐसी चीज़ नहीं जो अगर मिल बैठ के हम ना करें तो उसको उस इख्तलाफ को भी ख़त्म कर सकते हैं बल्कि हम एक अच्छी मिसाल कायम कर सकते हैं न सिर्फ वकीलों के लिए सिविल सोसाइटी जो हमारी जिन्होंने एक बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है उसको पॉजिटिवली और नेगेटिवली अगर कोई इस्तेमाल करना चाहे तो वो उसके अपने ऊपर होता है। अगर सिविल सोसाइटी हमारे साथ उस पहलू के अंदर हमेशा साथ रही है तो मैं समझता हूँ हम उनको अपने करीब करते हुए इन तमाम चीज़ों को उजागर करते हैं बट नॉट एट द कॉस्ट ऑफ कि हम अपने वकीलों को कॉम्प्रोमाइज़ करें बल्कि हमारा घर इस बात की कोड ऑफ कंडक्ट इस बात के लिए हमें इख्तियार देते हैं कि हमने जैसे मौला अली का कॉल है कि कोई गलती करे तो आप समझाएं और अगर कोई अच्छा काम करे तो उसके लोगों में तारीफ़ किया करें। तो अगर कोई ऐसी बात है तो हम
खुद दादरसी करेंगे, हम उस पर खुद नसीहत करेंगे, हम समझाएंगे, उन तमाम चीज़ों को देखेंगे। बड़े का छोटे के ऊपर भी उसी तरह से शफ़क़त का रिश्ता होना चाहिए जैसे छोटे के ऊपर एहतराम का रिश्ता होता है। तो आज अल्हम्दुलिल्लाह चीज़ें बड़ी खुश असलूबी से माबेन पाई हैं। उन तमाम सीनियर जैसे मियाँ साहब है, फतेह और हमारे दूसरे दोस्त हैं, उन्होंने तमाम चीज़ों में पर्सनल लेवल पे जो बात की है वो उन्होंने खुद इसके ऊपर कोई बात का इन्फ्लुएंस भी नहीं था, ना हमारी कोई थी। हम सिर्फ ये चाहते थे प्लेटफॉर्म आपके पास है, बार आपके पास है, हमारे दोस्त आपके साथ खड़े हुए हैं। चीज़ों को मज़ीद सोशल मीडिया पे इस तरीके से वन साइडेड व्यू में नहीं जाना चाहिए, बल्कि एक कलेक्टिव एफर्ट्स के साथ, रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ, यूनिटी को बरकरार रखते हुए आगे कंक्लूड करते हैं। और आगे जब हम ये नारा लगाएं कि हम अवाम दोस्त चीज़ों पे काम करते हैं, मुकला इतिहाद की बात करते हैं, पाकिस्तान जिंदाबाद और पाइंदाबाद की बात करते हैं, तो वो पाकिस्तान बनाने वाले जो हमारे कायद हैं, कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, उन्होंने हमें यूनिटी का, नज़्म ज़ब्त का, इन तमाम चीज़ों का और डिसिप्लिन के साथ रहने की सबसे अहम जो लोग तीन दरबार पे भी हम हमेशा पढ़ते हैं या वो स्लोगन रेज करते हैं, तो हमें उसको अडॉप्ट करना है। इसी के साथ बाकी मजीद ब्रीफिंग नियान इशफाक साहब आपको देंगे, रेहान साहब हैं, आमिर नवाज भाई साहब एंड में कंक्लूड करेंगे। हम आपको वेलकम भी करते हैं आपके इस इक़दाम को भी कि आप कराची बार को अपनी बार समझ के आए, और हमारी ये एफर्ट्स थी कि हम इख्तलाफात को ख़त्म करें, नफरतों को ख़त्म करें और मोहब्बतों का एक पैगाम यहाँ वेलकम वेलकम ताकि आगे जब भी अगर कोई ऐसा मसला है तो आपको मालूम होना चाहिए कि आपके इलेक्टेड मेंबरान बैठे हुए वो पहले चीज़ों को रिजॉल्व कर सकते हैं। मियां साहब आपको वेलकम भी करते हैं, मजीद ब्रीफिंग आप इस चीज़ पे कराची बार वेलकम वेलकम। बड़े दिल से इस तरह हमारे भाई हैं रियासुल साहब, शाकिर साहब, उन्होंने को माना कि हमारे भाई हैं अशफाक साहब ने किसी तरह निर्णय किया, ये चीज़ें हो गई हैं, तमाम चीज़ें तय पा गई हैं। उसमें जो दरखास्तें अशफाक साहब ने लॉन्च करवाई थी शाकिर साहब के खिलाफ या सुलंगी साहब के खिलाफ या राजपत साहब के खिलाफ, वो विड्रॉ हो जाएगी। जो एप्लीकेशन बार काउंसिल में दोनों तरीके की तरफ से जमा करवाई गई, दूसरे के साथ वो सारी विड्रॉ हो जाएंगी। तो ये सारे मामला हमने आज तय कर लिए हैं। ज़्यादा तफसील स्पीक अबाउट इट। थैंक यू। बोतल नीचे रखो, इसको जवाब बोतल नीचे रखो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक मरतबा फिर आमिर नवाज बड़ाई साहब, रहमान कुरैशी साहब, अरशद शर साहब, रेहान अजीज़ मलिक साहब, कराची बार के तमाम मेंबरान, मैं सबका तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप लोगों ने जो है वो हमें यहाँ पे फॉर्मली इनवाइट किया कि इस मसले के ऊपर जो है कराची बार एसोसिएशन का जो प्लेटफॉर्म है वो हम सब के लिए हाजिर है, ताकि फरीकैन जो हैं वो यहाँ पे कुछ उसलूबी से अपने जितने भी इश्यूज़ या नॉन इश्यूज़ या जो भी आउटस्टैंडिंग इश्यूज़ हैं इन सब के ऊपर जो है वो तबादला ख्याल करें और एक कलेक्टिव विजडम और अप्रोच के साथ एक मुस्बत और अच्छी सोच के साथ जो हैं वो आगे बढ़ें। तो हमारी जिस तरह के आमिर नवाज बड़ाई साहब की हदायत के मुताबिक जो है वो हम तमाम फरीकैन जो हैं वो एक जो है वो कमरे में बैठे हमारी तफसीली जो है वो तमाम मामलात पर, चाहे वो बाहर से मुतलका थे, चाहे वो मुकदमात दोनों फरीकैन के, चाहे वो हमारे भाइयों ने कोई एप्लीकेशनें दी हुई हैं, मुकदमात दर्ज कराए हैं या हमने मुकदमात दर्ज कराए हैं, उन तमाम चीज़ों का बगौर जो है उनके मुहर्रिकात का जायज़ा लिया। उस दिन जो अनफॉर्चुनेट एक सिचुएशन क्रिएट हुई उनके तमाम पहलुओं को जो है वो उजागर करके एक दूसरे के साथ उस पर तबादला ख्याल किया। पिछले 7 दिन होने वाले जो तमाम मामलात उस इवेंट की बेसिस पे जो हैं वो उनका स्ट्रक्चर सेटअप हुआ, उनको डिस्कस किया। आज जब हम यहाँ पे इकट्ठे हुए जिस पस मंज़र के साथ वो तमाम चीज़ें सामने आई
اور یہاں سے آگے بڑھنے کے جتنے بھی ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے وہ تعاون کرتے ہوئے اور مثبت سوچ آگے دکھاتے ہوئے اس کے حل کے لیے تمام فریقین نے اس کو خوش اسلوبی سے جو ہے وہ کامیابی سے حل کیا، اور تمام کے تمام مسائل جتنے فریقین کے ہیں، چاہے وہ سولنگی صاحب کی ہیں یا وہ چانڈیو صاحب کے ساتھ ہیں یا وہ راجپٹ صاحب کے ساتھ ہیں یا وہ میرا کلائنٹ موکل جو ہے وہ رجب سے متعلق ہے، تمام کے تمام ڈسپیوٹ کو ہم نے باہمی رواداری سے، باہمی جو سا ہے وہ جذبے سے اور اچھا کنڈکٹ کرتے ہوئے، مطلب آج کی جو ہماری ذاتی گفتگو تھی تو دونوں فریقین کی خواہش بھی تھی اور دونوں فریقین کی طرف سے جو ہے وہ کرٹسی کی جو ایکسٹینشن تھی وہ اس لیول پہ تھی کہ دونوں فریقین ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے وہ خوش اسلوبی سے آگے بڑھ کے زیادہ پارٹیسپیٹ کر رہے تھے کہ اس کو مثبت طریقے سے کنٹریبیوٹ کر کے جو ہے وہ اب ہم نے یہ سارے پروسیس کو ہیل کیسے کرنا ہے، وائنڈ اپ کیسے کرنا ہے، اور اس کو مثبت یہ سارا جو ایک نیگیٹو ایونٹ انفارچونیٹلی ہوا ہے اس کو پازیٹیوٹی میں زیادہ سے زیادہ بہتر بنا کے اس کو کس طریقے سے جو ہے ہم چینلائز کر سکتے ہیں. تو تمام فریقین نے اتفاق کیا، تمام قسم کے مقدمات، درخواستیں ہر نوعیت کی جو ہے وہ ہم ایک دوسرے کے جو خلاف دائر شدہ ہیں وہ ودڈرا کر رہے ہیں، اور تمام فریقین جو ہیں وہ اپنے تمام مسائل جو ہیں اس کی جو تفصیلات تھی میں نے آپ کو بتا دی ہے. ہم نے ایک دوسرے کے اوپر یہ پابندی رکھی ہے کہ جس طرح ایک جنرل نیچر کی جو ہے وہ جسے ہم ایک پالیسی اسٹیٹمنٹ کہتے ہیں، تو اس کی جو ہماری اور میڈیا سے بھی ہماری خاص کر گزارش ہے، اور ہمارے بھائیوں سے ہم آپ کے کام میں مداخلت تو نہیں کر سکتے، آپ کا رائٹ ہے کہ آپ اس چیزوں کو انویسٹیگیٹ کریں اور فیکٹس کو کمپریہنسولی بھرپور طریقے سے رپورٹ کریں، لیکن آپ سب سے گزارش ہے کہ ہم تمام فریقین کو اس کی جو نیٹی گریٹیز ہیں، اس کی جو اسپیسیفیکیشنز ہیں کہ کسی کی کیا ٹرمز ہیں، کسی کی کیا کنڈیشنز ہیں، ہم نے ایک دوسرے کے اوپر کسی قسم کی کوئی کنڈیشنز جو ہیں وہ امپوز نہیں کی، اور بلکہ جیسا میں نے آپ کو کہا کہ تمام فریقین کی آج خواہش رہی کہ وہ اس معاملے کے مثبت حل کے لیے زیادہ مثبت مؤثر کردار عملی طور پر کیسے کر سکتے ہیں. تو اسی کی روشنی میں جو ہے وہ ہم نے آگے اس معاملے کو جو ہے وہ ہم کامیابی سے جو ہے وہ طے کر لیا ہے، اور تمام کے تمام جو ایک دوسرے کے خلاف درخواستیں و مقدمات ہیں ہم اس سے دستبردار جو ہے وہ اختیاری کر رہے ہیں. اور جہاں تک جو کراچی بار ایسوسی ایشن کا ہسٹوریکل رول جو ہے پاکستان میں رہا ہے آئین کے حوالے سے جد و جہد کا، ہم ہر صورت میں جو ہے جو کراچی بار ایسوسی ایشن کے پلیٹ فارم کو جو ہے وہ آنے والے وقتوں کے لیے جب ایک پورا ملک جو ہے وہ آئینی اور قانونی جو ہے وہ پیچیدگیوں کا شکار ہے، تو ہم جو یہاں سے ایک کراچی بار ایسوسی ایشن کا پلیٹ فارم جو ہے جو اپنا ایک رول آف لا کے لیے اور سپریمیسی آف کانسٹیٹیوشن کے لیے رول پلے کر رہے ہیں، ہم اس کو زیادہ مضبوط کریں گے. ہم اس میں زیادہ جو ہے وہ کوشش کریں گے کہ کنٹروورسی کسی قسم کی کوئی نہ آئے، بلکہ یہ تمام چیزیں جو تمام کنٹروورسیز ہیں میری رائے میں جو آج ہمارے مذاکرات ہیں اس کی روشنی میں وہ ختم شدہ ہیں اور اس کا کوئی وجود باقی نہ رہے. ہماری سپورٹ جو ہے وہ قدم قدم پہ جو ہے وہ آپ کے ساتھ تھی، ہے اور رہے گی. صرف اتنا میں بیان کرتے چلوں کہ میں 2017 سے تقریباً 10 سال سے پورے سندھ بھر میں جو ہے وہ وکالت کے فرائض سر انجام دے رہا ہوں، اور بے شمار یہاں پہ ہمارے دوست ہیں جن کو اس چیز کا واضح طور پر جو ہے وہ علم بھی رہا ہے اور اس حوالے سے جو ان کی آگاہی بھی رہی ہے. بہت سی ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو انسان سوچتا نہیں ہے، حالات کی پیداوار ہوتی ہیں اور ہو جاتی ہیں، اور اسی میں ہی میں جو ہے وہ ریحان عزیز ملک صاحب، عامر نواز وڑائش صاحب کا، رحمان قرائی صاحب کا، ارشد صاحب کا، جن لوگوں نے پارٹ اینڈ پارسل میں جو ہے وہ مل کے جو ہے وہ اس طرح کی جو ہمارے درمیان غلط فہمیاں یا دوریاں تھیں اس کو روز مرہ کی بنیاد پر جو ہے وہ اپنی مثبت جو ہے وہ کنٹریبیوشن دے کے اس کو حل کرنے میں جو اپنا کردار ادا کیا ہے. ہم آپ کے بھی جو ہے وڑائی صاحب، قرائی صاحب، ہم آپ کے بھی جو ہے مشکور ہیں، اور آپ نے یقیناً جو ہے بار پلیٹ فارم کے جو ممبرز کی جو رسپانسبلٹیز ہیں اس کو احسن طریقے سے قدم بقدم جو ان سے وہ لے کے چلے ہیں. ہماری طرف سے آپ کا کسی قسم کا آپ لوگوں کے لیے کوئی گلا شکوہ نہ کبھی تھا، نہ ہے، نہ ہوگا، بلکہ ہم آپ کے ہر اس اقدام کو جو آپ نے اس تنازع کے پیداوار سے لے کر آج تک جو ہے وہ جہاں بھی کیا، جو بھی کیا، آپ نے اپنے وزڈم کے ساتھ، آپ نے رسپانسبلٹی کے ساتھ نبھایا ہے. تو اس پہ بھی ہم آپ کے جو ہیں وہ شکر گزار ہیں. آخر میں میری صرف ایک جو ہے وہ آپ سب سے میڈیا کے بھائیوں سے گزارش ہے کہ جو ہماری اسپیسیفکلی یعنی کہ مخصوص طور پر جو ہے وہ کوئی آپس میں گفتگو ہے اس کو ہم ایک دوسرے کے ساتھ طے کر کے آئے ہیں کہ ہم اس کی جو پریویلیج کمیونیکیشن ہے یا جو ہماری ایک کانفیڈینشیل انفارمیشن ہے اس کو جو ہے وہ ہم سبسیکوینٹ سٹیجز پہ جب ہماری وہ چیزیں جو ہیں وہ پریکٹیکل مینیفیسٹیشن کی طرف جائیں گی تو خود بخود جو ہے وہ چیزیں آپ کے سامنے انفولڈ ہوتی جائیں گی. تو ہمیں اس وقت
کوئی ہیل کرنے کے لیے میڈیا سے بھی ہماری سب سے درخواست ہے کہ آپ بھی اپنا جو ہے وہ انتہائی مثبت آپ کا کردار ہمیشہ رہا ہے اور مزید بھی جو ہے وہ آپ نبھائیں گے. اس بارے میں جو ہے وہ ہم سے صرف اسپیسیفک سوال نہ پوچھیں, اس کے علاوہ جو کچھ چیز ہے ہم آپ کے لیے حاضر ہیں. تھینک یو ویری مچ. میں نے اسی لیے کہا اسپیسیفک نہ جائیں, تمام چیزیں ہم نے ریزالو کرنی ہے. تمام چیزیں ختم ہو گئی. نو کوسچن. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کراچی بار ایسوسی ایشن ایک انوانٹیڈ ایشو میں آ کے اسٹک آف ہوئی اور جس سے کراچی بار ایسوسی ایشن کی ریپوٹیشن ڈیمیج ہوئی. دیکھیں, سب سے پہلے میں آپ کو ایک بات بتاؤں, کراچی بار ایسوسی ایشن نے ہمیشہ ریلیجیس ایکسٹریمزم کو ڈسکریج کیا. کراچی بار ایسوسی ایشن میں ہر مذہب, ہر قوم, ہر فرقے, ہر قسم کے لوگ موجود ہیں اور ہم سب کی عزت کرتے ہیں. اور کراچی بار ایسوسی ایشن ایک گلدستہ ہے. سولنگی صاحب ہمارے بھائی ہیں, لیکن میں اپنے تمام دوستوں سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ ریلیجیس ایشوز پہ آپ بہتر ہیں کہ ایز اے کاؤنسل کام کریں, نہ کہ ایز اے پارٹی کام کریں. اب جب بھی کوئی ریلیجیس ایشو ہوتا ہے تو آپ اگر کوئی عالم آگے بڑھے, کوئی مفتی آگے بڑھے, تو وہ آ کے دلائل بھی دے سکتا ہے, وہ بات بھی کر سکتا ہے اور وہ چیزیں کر سکتا ہے. تو ہمیں دوستوں کے درمیان مذہبی ہو یا قومی ہو, ہم آہنگی کو قائم رکھنا ہے. ایک چیز ہو گئی. سیکنڈ تھنگ, میں بہت مشکور ہوں میاں صاحب کا اور ان کی پوری ٹیم کا کہ جنہوں نے اس چیز کو انڈرسٹینڈ کیا کہ کراچی بار ایسوسی ایشن کو پرپزلی ٹارگٹ کیا گیا. پرپز کیا تھا کہ اس ٹائم پہ اگر کوئی رول آف لا کے لیے ایک آواز بچی ہوئی ہے تو وہ کراچی بار ایسوسی ایشن ہے, اور کراچی بار ایسوسی ایشن کا ینگ وکیل ہے. کراچی بار ایسوسی ایشن 26ویں امینڈمنٹ ہو, چاہے 27ویں امینڈمنٹ ہو, چاہے نیشنل ایشوز ہو, اس کے جو سب سے آگے کھڑی ہوئی ہے وہ کراچی بار ایسوسی ایشن ہے. اور اس سارے ایشو میں پرپز یہ تھا کہ کراچی بار ایسوسی ایشن کے جو لوگ ہیں, جو لیڈرشپ ہے یا جو اس کے وکلا ہیں, ان کی ریپوٹیشن کو ڈیمیج کرنا جنرل پبلک میں, تاکہ کل کو جب وہ اسٹینڈ لیں, کھڑے ہوں, تو پبلک میں ایک امپریشن ہو کہ یہ جو لوگ ہیں یہ صحیح لوگ ہیں. لیکن وکلا کوئی مافیا نہیں ہے, ہم اصول کی بات کرتے ہیں, اصول پہ کھڑے رہتے ہیں. آج دونوں فریقین کو ہم نے فری ہینڈ دیا, یہ آپس میں بیٹھے, آپس میں انہوں نے چیزوں کو ڈسکس کیا اور آپس میں ہی ریزولو کیا, اور وہ یہ دونوں بہتر جانتے ہیں. اس سب سچویشن میں نہ ہماری طرف سے کوئی پریشر تھا, نہ ان کی طرف سے پریشر تھا. میاں صاحب ہو یا سولنگی صاحب ہو, سب دوستوں نے اپنا پوزیٹیو رول جو پلے کیا وہ یہ کیا کہ ایونچولی جو ڈیمیج ہو رہی تھی وہ وکلا کی ریپوٹیشن ہو رہی تھی. ہم مار پیٹ کو کبھی بھی انکریج نہیں کریں گے. میری یہ سب ممبران سے کلیئرلی ریکویسٹ بھی ہے اور ڈائریکشن بھی ہے کہ اگر آپ کو کوئی ایشو ہے تو یہ آپ کی اپنی بار ہے. اگر آپ کو اپنی بار کراچی بار پہ ٹرسٹ نہیں ہے تو آپ کے پاس ہائی کورٹ بار ہے. اگر آپ کو ہائی کورٹ بار پہ ٹرسٹ نہیں ہے تو آپ کے پاس سندھ بار کونسل ہے, اور اگر سندھ بار کونسل نہیں ہے تو آپ پاکستان بار کونسل پہ جائیں یا سپریم کورٹ بار. لیکن جو لیٹیگنٹ یہاں آ رہا ہے اس کو رسپیکٹ دیں. ہم جانتے ہیں کہ یہ لازم نہیں ہے, انوانٹیڈ. اب یہ ڈیسائیڈ کرنا بڑا ڈیفیکلٹ ہوتا ہے کہ موقع پہ ایگریسر کون ہے, صحیح. بٹ آپ سب نے, آپ سے کوئی زیادتی بھی کرے جو ہم دیکھ رہے ہیں, کوشش کرنی ہے کہ آپ نے اپنے نروز پہ کنٹرول رکھنا ہے. اور ہم نے جو لیگل, جو قلم ہماری چیز ہے, ہم نے قلم کے ذریعے چیزوں کو ریزولو کرنا, نہ کہ جذبات میں آ کر, انتشار میں آ کر کچھ ایسا کام کریں جس سے ہم سب کی ریپوٹیشن خراب ہو یا کوئی ہو. اور اس میں ہم سب کو رول پلے کرنا پڑے گا, اور پوزیٹیو رول پلے کرنا پڑے گا, ایک دوسرے کو انکریج کرنا پڑے گا. باقی میں پنجاب بار کونسل کا بھی شکر گزار ہوں
کیونکہ اولدو میاں صاحب افیکٹی ہیں، میرے بھائی ہیں، لیکن یہ